أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه أبو هريرة رضي الله عنه: من شهد الجنازة حتى يصلي عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا جو ہمارا علمی، تربیتی اور عملی پریکٹیکل جو ورکشاپ ہیں، جس کے بقیہ جو موضوعات ہیں ان میں جو میرا پہلا موضوع ہے نماز جنازہ کے مسائل. پچھلے ورکشاپ میں ہم لوگوں نے جنازے سے متعلق کچھ اہم باتیں ہم نے سنی تھیں، اور سب سے آخر میں جنازے کو کیسے، میت کو غسل دیا جائے، جنازے کو کیسے کفن دیا جائے، یہاں تک ہم نے جو ہے پچھلے ورکشاپ میں آپ کے سامنے قرآن حدیث کی روشنی میں چند اہم باتیں آپ کو بتائیں تھیں. ابھی جو میرا ٹاپک ہے نماز جنازہ، اس کے چند احکام ہیں، مسائل ہیں. انشاءاللہ مغرب کے بعد جو ہماری دوسری نشست ہوگی اس میں پریکٹیکل جو ہے نماز کا طریقہ بھی بتایا جائے گا عملاً، اور اسی طرح تدفین کے سلسلے میں ہمارے پاس ایک ویڈیو ہے، وہ ویڈیو بھی انشاءاللہ آپ کو بتائی جائے گی انشاءاللہ. ابھی جو ہے میت پر نماز جنازہ پڑھنے کا جو مسئلہ ہے، سب سے پہلے نماز جنازہ کا حکم، یہ نماز پڑھنا واجب ہے یا مستحب ہے، اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چند روایات ثابت ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے ایک روایت کہ ایک وہ صحابی جن پر کچھ قرض تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھی، بلکہ صحابہ سے کہا: صلوا علی صاحبکم، کہ تم اپنے ساتھی کی نماز پڑھ لو. اس حدیث سے علماء نے دلیل لی، یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہیں، علماء نے دلیل لی کہ نماز جنازہ پڑھنا جو ہیں فرض ہیں، واجب، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صیغہ استعمال کیا، امر کا صیغہ، صلو، تم نماز پڑھو، حکم دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو فرض کہا علماء نے، واجب کہا. فرض اور واجب اکثر علماء، جمہور علماء کے پاس ایک ہی معنی میں، کچھ احناف علماء نے جو ہے اس میں تفریق کی ہے فرض میں اور واجب میں، ورنہ قرآن حدیث کی اصطلاح میں فرض اور واجب میں کوئی فرق نہیں، چاہے آپ فرض نماز کہیں واجب نماز کہیں، اس کا ایک ہی معنی، اس کا ادا کرنا ضروری لازم، اس کو اگر میں اور آپ کرتے ہیں تو ثواب ملے گا، چھوڑتے ہیں تو گناہ ہوگا اور سزا کے مستحق ہوں. یہ فرض کا مطلب ہوتا ہے، واجب کا مطلب ہوتا ہے. تو اس روایت سے، اور ایک اور روایت ہے زید بن خالد الجہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، جو سنن ابی داود کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب احکام الجنائز میں اس کو صحیح قرار دیا، تو اس میں بھی اس طرح کے الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: صلوا علی صاحبکم. تو اس سے دلیل لے کر علماء کی ایک بڑی جماعت، ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے فرض کہا مطلق، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، صدیق حسن خان بھوپالی رحمۃ اللہ علیہ، سید سابق رحمہ اللہ، علامہ البانی رحمہ اللہ، اور سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی، اسی طرح ڈاکٹر صالح فوزان حفظہ اللہ وغیرہ نے جو ہیں کہا کہ میت پر نماز پڑھنا جو ہے فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ، یہاں ایک اصطلاح ہے، یہ اصول فقہ کی، فرض عین اور فرض کفایہ. فرد عین کہتے ہیں کہ جو ہر مسلمان پر واجب، جس کا ادا کرنا ہر ایک پر، جیسے پانچ وقت کی نمازیں ہیں ہر ایک پر ضروری ہیں، اس کو کہتے ہیں فرد عین، ہر ایک پر ضروری. فرد کفایہ کہتے ہیں کوئی ایک جماعت اس کو ادا کر لے تو کافی ہو جائے گا تمام کی طرف سے، فرض کفایہ. تو نماز جنازہ وہ ہے کہ مسلمانوں، کہیں بھی انتقال ہو جائے کسی بھی مسلمان کا،
چاہے مرد ہو، عورت ہو، بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، مسلمان ہیں تو اس کی نماز جنازہ ایک جماعت اگر ادا کر لیتی ہیں تو تمام پر پڑھنا ضروری نہیں، ایک جماعت ادا کر لیتی ہے تمام سے جو ہے وہ فرد ساقط ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی بھی نہیں پڑھتے ہیں سب کے سب گناہ میں شریک ہو جائیں، سب کے سب گناہ میں شریک ہو جائیں. اس کا مطلب ہے فرد کفایہ. تو نماز جنازہ کا جو حکم ہے فرد کفایہ، ایک جماعت اگر اس کو ادا کر دیتی مسلمانوں کی تو تمام کی طرف سے یہ فرد ادا ہو جائے گا. تو ہم نے سنا کہ میت پر نماز جنازہ پڑھنا جو ہے فرد ہے، واجب. اس کا حکم، اس کی فضیلت کیا ہے؟ بہت عظیم فضیلت نماز جنازہ. بعض صحابہ تھے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جب اس کی فضیلت سنی تو کہا کہ ہم نے کئی اجر، جیسے پہاڑ کی خوشخبری، پہاڑ کے معنی روایت میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، ابن عمر کہتے ہیں ہم سے کتنے عظیم اجر و ثواب جو ہے ہم سے ضائع ہو، ہم نے ضائع کر دیا، کتنے نماز جنازہ ہم سے چھوڑ گئے. اگر اس کی صحیح فضیلت مجھے اور آپ کو معلوم ہو یا جن کو معلوم نہیں ہے کتنا بڑا اجر و ثواب. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث شروع میں نے پڑھی صحیح بخاری سے مسلم کی، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان جنازے کی نماز میں شریک ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس کی نماز پڑھی جائے، اس کو ایک قیراط کا ثواب ملے، اور اگر تدفین تک نماز بھی پڑھ لے اور اس کو دفن کرنے تک شریک رہیں تو اس کو دو قیراط کا ثواب ملے گا. تو صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من قیراطان، قیراطان سے کیا مراد؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مثل الجبلین العظیمین، دو عظیم پہاڑوں کے برابر، دو عظیم پہاڑوں کے برابر. ایک اور دوسرے صحیح مسلم کی روایت میں وضاحت موجود ہے، القیرات مثل احد، ایک قیرات احد پہاڑ کے برابر. اللہ اکبر، احد پہاڑ کتنا بڑا، مدینہ کا سب سے بڑا پہاڑ احد پہاڑ، جس کے بارے میں ایک ہمارے مسلمان ساتھی نے کہا تھا کہ تقریباً 12 کلومیٹر لمبائی اس کی، احد پہاڑ کی لمبائی 12 کلومیٹر اور چوڑائی 8 کلومیٹر. بعض دیگر نے کہا کہ اس سے بڑا ہے، اس سے بڑا ہے، اللہ بہتر جانتا. بہرحال اتنا بڑا ایک قیرات، صرف نماز پڑھتے ہیں تو ایک قیرات کا ثواب، اگر تدفین میں بھی ہم حاضر ہوتے ہیں، شریک ہوتے ہیں، دو قیرات، اللہ اکبر. سمجھی، اس کے برعکس ایک وہ گناہ ہے، اگر کوئی کتا پالتا ہے، کوئی کتا پالتا ہے، کتے پالنے کے لیے جو رخصتیں شریعت نے دی ہیں، تین مقاصد کے لیے جائز، شکار کے لیے، جانور کی حفاظت کے لیے، اور کھیتی باڑی کی حفاظت کے خاطر، یہ تین ہیں. اس کے علاوہ کتا پالنا حرام ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی ان تینوں مقاصد کے علاوہ کتا پالتا ہے تو ایک قیرات اس کے اجر و ثواب میں، اس کے نام اعمال میں سے کم ہو جائے گا. اللہ اکبر. تو دیکھیے اتنا بڑا ثواب یہ نماز پڑھ کر اور کسی کے تدفین میں شریک ہو کر، خاص طور سے جہاں پر قبرستان بالکل قریب ہوتا ہے، ہم اور آپ کو کوشش کرنا چاہیے کہ اس میں شریک ہو جائیں تاکہ اتنا عظیم اجر و ثواب سے ہم محروم نہ ہوں، دوسروں کو بھی لے جائیں، ہمیں بھی ثواب ملے گا، ان کو ان کی نماز پڑھنے کا ثواب، شریک ہونے کا ملے گا، اور ہم رہنمائی کرنے کا ہمیں بھی ثواب ملے. اللہ اکبر. کتنی نیکیاں، من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی بھی نیک کام ہے، خیر کا کام ہے، جو بھی رہنمائی کرتا ہے اس کو بھی ثواب ملتا ہے، کرنے والے کو بھی ثواب ملتا ہے، رہنمائی کرنے والے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہوا، آپ کو شہید کیا گیا، تو مسجد میں جو ہے آپ کی نماز جنازہ پڑھی گئی. تو جمہور اکثر علماء اسی کے قائل ہیں، ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، ابن قدامہ، عبد الرحمن مبارک پوری، اسی طرح امام نووی، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے احکام الجنائز میں اسی کا ذکر کیا ہے، اسی طرح امام بخاری نے بھی یہی باب باندھا ہے، الصلاۃ علی الجنائز بالمصلی والمسجد. عیدگاہ میں بھی پڑھ سکتے ہیں کھلی جگہ میں، اور مسجد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے، ضرور افضل میں نے کہا مسجد کے علاوہ جگہ ہو جہاں پر نماز جنازہ پڑھنا زیادہ فضیلت والا عمل. ایک مسئلہ یہ ہے کہ خبروں کے درمیان نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے یا نہیں. تو اس سلسلے میں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں، نہا ان یصلی علی الجنائز بین القبور. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبروں کے درمیان کھڑے ہو کر نماز جنازہ پڑھنے سے منع کیا. یہ طبرانی اوسط کی روایت ہے، امام حیثمی نے جو ہے اسے حسن کہا ہے، اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی موافقت کی ہے، احکام الجنائز صحیح روایت، حسن درجے کی، قابل قبول. اور اسی طرح ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو ابن ماجہ، ابو داؤد، سنن ابی داؤد، ترمذی میں موجود ہیں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے،
کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الارض کلھا مسجد الا المقبرہ والحمام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ساری زمین جو ہے نماز کی جگہ ہے سوائے قبرستان کے اور حمام کے. تو قبرستان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ کیا ہے, وہاں نماز ادا نہیں کی جانی چاہیے. اور علامہ مشہور عالم علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد خاص شاگرد سلیم ہلالی حفظہ اللہ نے کہا قبروں کے درمیان جنازے پر نماز پڑھنا جائز نہیں. دلائل کی روشنی میں آپ نے کہا. اور دیکھیں نماز جنازہ سے متعلق ایک مسئلہ یہ ہے کہ جنازے کی نماز میں جتنی تعداد لوگوں کی زیادہ ہوگی اتنا بہتر, جتنی تعداد جمع ہوگی اتنا جو ہے افضل, اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. اس سلسلے میں کچھ روایتیں ہیں. ایک روایت جو صحیح مسلم کی ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من میت یصلی علیہ امت من المسلمین یبلغون مئہ کلہم یشفعون لہ الا شفعوا فیہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کسی بھی میت پر 100 مسلمان اگر اس کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں اور اس کے لیے سفارش کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیں, اس کے گناہوں کو معاف کر دیں, تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے حق میں ان کی سفارش قبول فرماتے ہیں. 100 لوگوں کا ذکر ہے اس روایت میں, صحیح مسلم کی روایت. ایک اور روایت ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی, یہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے, ابو داؤد میں ہے, سنن ابن ماجہ میں موجود ہے. اس میں ہے ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازة 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله. جنازے کی نماز وہ لوگ پڑھتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, شرط لگا کے, یہاں شرط کے ساتھ ہیں. اور اس میں ہے 40, کتنی تعداد ہے 40, صحیح مسلم کی وہ پہلی روایت جس میں 100 کا ذکر ہے اور اس میں 40 کا ذکر ہے, اور 40 قید کے ساتھ ہے کہ جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, موحد, توحید پرست 40 بھی پڑھتے ہیں تو اللہ رب العالمین اس بندے کے حق میں جو ہیں ان کی سفارش جو ہے اللہ تعالیٰ قبول فرماتا. تو بہت بڑی فضیلت والا کام ہے, تو زیادہ کوشش کرنی چاہیے کم سے کم یہ 40 یا 100 یا اس سے زیادہ ہوں, جتنے زیادہ ہوں گے جسے میں نے کہا اتنا فائدہ ہوگا. اسی طرح خواتین سے متعلق مسئلہ ہے, خواتین کیا نماز جنازہ میں شرکت کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی, خواتین نماز پڑھیں گی یا نہیں پڑھیں گی, اسی طرح جنازے کے ساتھ چلیں گی نہیں چلیں گی قبرستان, یہ دو مسئلے خواتین سے متعلق. اس سلسلے میں دلائل کی روشنی میں اس کا حوالہ بھی دوں گا میں. خواتین جو ہیں نماز جنازہ میں شریک تو ہو سکتی ہیں, نماز پڑھ سکتی ہیں, چاہے مسجد میں پڑھائی جائے یا مسجد کے باہر گراؤنڈ میں وغیرہ, لیکن جنازے کے پیچھے چلنا ان کے لیے جائز نہیں ہے, منع کیا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے. پڑھ سکتی ہیں, اس کی روایت دلیل جو ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت, مشہور روایت ہے صحیح مسلم میں. اسی طرح ابو داؤد, سنن ابی داؤد, سنن ترمذی, سنن ابن ماجہ, موطا, مصنف ابن ابی شیبہ, سنن بیہقی میں موجود ہیں. یہ روایت کہتے ہیں لما توفی اصحاب ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ارسل ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یمروا بجنازتی فی المسجد فیصلین علیہ ففعلوا. کہتے ہیں سعد بن ابی وقاص کون ہے, یہ عشر مبشرہ میں سے, وہ 10 صحابہ کرام جن کو دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ساتھ ان کے نام لے کر جنت کی خوشخبری سنائی, ان میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ. جب ان کا انتقال ہوا کہتے ہیں ازواج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ازواج مطہرات نے مسلم خواتین کو اس بات کا حکم دیا کہ آپ لوگ جنازے میں شریک ہو, نماز پڑھیں. اسی طرح منع کے سلسلے میں جو ہے ام عطیہ انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہیں اس میں الفاظ ہیں کہ ہمیں جنازے کے پیچھے چلنے سے منع کیا گیا, ہمیں جنازے کے پیچھے جو ہیں چلنے سے منع کیا گیا, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. تو اس سے پتہ چلا کہ خواتین جو ہے نماز جنازہ میں شریک ہو سکتی ہیں, نماز پڑھ سکتی ہیں, اس کا اجر و ثواب پا سکتی ہیں, لیکن جنازے کے پیچھے چلنا ان کے لیے جائز نہیں ہے, قبرستان تک جانا جائز نہیں ہے, منع کیا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا. اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ نماز جنازہ عام نمازوں کی طرح کیا نماز جنازہ کے لیے اذان دینا, اقامت دینا چاہیے؟ تو اس سلسلے میں کوئی حدیث ہمیں نہیں ملتی کہ جس میں اذان دینے کا یا نماز کے لیے جسے اقامت کہی جاتی ہے اس کے لیے کوئی نہ اذان ہے الگ سے نہ اقامت. بہتر ہے کہ فرض نماز کے بعد جنازے کی نماز پڑھی جائے,
فرض نماز کے بعد، فرض نماز کے لیے تو آزان دی جاتی ہے، اقامت بھی کہی جاتی ہے، البتہ جنازے کے لیے صرف اعلان الصلاۃ علی المیت، الصلاۃ علی اگر جمع ہو موتا، اس طرح کے الفاظ کہہ سکتے ہیں کہ جنازے کی نماز، یا اردو میں جیسے یہاں اعلان ہوتا ہے کہ جنازہ آیا ہے، ایک یا ایک سے زائد ہیں تو اعلان کیا جاتا ہے کہ جنازے کی نماز فلاں وقت میں پڑھی جا رہی ہیں فلاں مسجد میں یا اسی مسجد میں، اس طرح کا اعلان کرنا جائز، لیکن اذان دینا اس کے لیے مستقل اور اقامت کہنا جائز نہیں۔ اسی طرح نماز جنازہ کے لیے جماعت کا اہتمام ہونا چاہیے، جماعت با جماعت نماز پڑھنا چاہیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہیں، اور اس سلسلے میں بہت ساری جو ہیں دلائل ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ البانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز جنازہ میں اسی طرح جماعت واجب ہے جیسے دیگر فرض نمازوں میں جماعت واجب۔ اس کا ثبوت آپ نے کہا، دو دلیلیں آپ نے دی ہیں، پہلی دلیل کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ عمل یہی رہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ نے جو بھی جنازے کی نماز پڑھائی اکیلے نہیں پڑھائی، آپ جماعت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جنازے کی نماز پڑھائی ہیں، اور اللہ کے نبی دوسری دلیل آپ نے دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی، اے لوگوں جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے تم نے دیکھا ہے، چاہے فرد نماز ہو چاہے یہ فرد کفایہ جنازے کی نماز ہو، اسی طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ دو دلائل، اور اس طرح دیگر صحابہ کرام جو ہیں ان کا بھی طرز عمل ہمیں ملتا ہے، بہت ساری روایتیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام بھی جو ہے باجماعت جنازے کی نماز پڑھا کرتے تھے۔ اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ نماز جنازہ سے متعلق کہ جماعت کے لیے کم از کم کتنے آدمی ہونے چاہیے، کتنے آدمی ہو تو ہم جماعت بنائیں، جیسے فرد نماز ہم جانتے ہیں دو آدمی بھی ہوں فرد نماز ہم پڑھ سکتے ہیں جماعت کے ساتھ، اکیلے ہوں تو اکیلے پڑھنا پڑے گا، جماعت کتنے آدمی سے فرد نماز دو آدمی۔ لیکن جنازے کے سلسلے میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے لکھا ہے کہ نماز جنازہ کے مسئلے میں کم از کم تین افراد کی جماعت ثابت، کم سے کم تین افراد، فرد نماز کے لیے میں نے کہا دو، دو بھی ہوں کافی، لیکن جنازے کے لیے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے دلیل ابھی دیتا ہوں میں، آپ نے کہا کہ تین افراد ہو، کم سے کم تین افراد ہو تو جنازے کی نماز پڑھی جائے گی۔ عبداللہ بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جی، تو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نماز جنازہ کے مسئلے میں کم از کم تین افراد ہونی چاہیے، تین افراد ہونے چاہیے۔ آپ نے کہا عبداللہ بن ابی طلحہ کی حدیث میں ہے، جب عمیر بن ابی طلحہ فوت ہوئے، عمیر بن ابی طلحہ رحمہ اللہ فوت ہوئے، تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ عمیر یہ بھی چھوٹے بچے تھے اس وقت رضی اللہ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو، ابو طلحہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو ان کی نماز جنازہ گھر میں ادا کی۔ کہتے ہیں فتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی آگے بڑھے، وکان ابو طلحہ وراءہ، ابو طلحہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے تھے، ابو طلحہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے، وہ ام سلیم وراء ابی طلحہ، ام سلیم جو ان کی بیوی تھیں وہ ابو طلحہ کے پیچھے، اللہ کے نبی کے پیچھے ابو طلحہ، ابو طلحہ کے پیچھے ان کی بیوی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑی تھی۔ کہتے ہیں ولم یکن معہم غیرہم، اور ان کے علاوہ گھر میں اس وقت کوئی بھی نہیں تھا، تین لوگ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پیچھے ابو طلحہ انصاری، اور ان کے پیچھے ان کی بیوی ام سلیم رضی اللہ، کتنے ہو گئے؟ تین ہو گئے۔ تو اس حدیث سے، اور یہ حدیث جو ہے مستدر حاکم میں، سنن بیہقی میں ہیں، اور صحیح روایت ہے مجموع زوائد میں بھی ہیں، علامہ البلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہ روایت جو ہے مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی شرط پر، یہ روایت امام مسلم کی شرط پر۔ تو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو یہ روایت ہے، علامہ البانی فرماتے ہیں کہ اس حدیث کے لیے انس کی حدیث سے بھی جو ہے اسی معنی میں ایک شاہد موجود ہیں، ایک دوسری روایت ہے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس حدیث کی جو ابھی میں نے حدیث پڑھی عبداللہ بن ابی طلحہ کی، علامہ البانی کہتے ہیں اس کی ایک شاہد ایک اور روایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، جو اس سلسلے میں اس کی شاہد ہے، گواہ بنتی۔ تو دونوں حدیثوں سے جو ہے ایک حدیث نہ بلکہ دو حدیثیں ہو گئیں اس کی دلیل کے لیے۔ تو نماز جنازہ کم سے کم تین افراد ہونے چاہیے جماعت میں۔
اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث سے یہ بھی دلیل لی، کہتے ہیں کہ اگر امام کے ساتھ سوائے ایک آدمی کے اور کوئی موجود نہ ہو، امام ہے اور کوئی ایک دوسرا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں، تو دونوں مل کر نہیں کھڑے ہوں گے، دونوں مل کر جیسے فرض نماز میں ہم مل کر کھڑے ہوتے ہیں، دو ہوں مل کر نہیں جب نماز جنازہ میں، بلکہ پیچھے کھڑے ہوں گے، کیونکہ اسی روایت میں جو ابھی گزری میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے تھے، ابو طلحہ آپ کے پیچھے تھے، اور ان کے پیچھے ان کی بیوی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ تو یہ طریقہ ہے، کم سے کم تین آدمی ہو تو جماعت ہوگی، اور صرف دو ہیں امام اور کوئی اور، تو وہ امام کے پیچھے کھڑا ہوگا، سامنے مل کر، یعنی سامنے سے مطلب اس کے ساتھ نہیں بلکہ پیچھے کھڑا ہوگا، یہ طریقہ ہے جیسے روایت میں موجود ہے۔ اور ایک مسئلہ ہے، نماز جنازہ میں صفیں کتنی ہونی چاہیے؟ صفیں ہوں تو بھی طاق عدد میں ہونی چاہیے، یا جفت عدد میں ایک ہو، تین ہو، پانچ ہو، سات ہو، ایسے طاق عدد ہیں، جفت عدد دو، چار، چھ، آٹھ، اس سلسلے میں جو ہے ایسی کوئی دلیل نہیں ہے جس سے پتہ چلے کہ صفیں جو ہے طاق عدد میں ہونی چاہیے، ضروری ایسی کوئی بات نہیں، طاق ہو تو بہتر ہے، طاق عدد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی، وتر کی نماز ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی طاق عدد میں پڑھا کرتے تھے، ایک بھی ثابت ہے، تین بھی ثابت ہے، پانچ، سات، نو، تیرہ تک ثابت، تو اس طرح طاق عدد ہو تو بہتر ہے، لیکن ضروری نہیں، طاق عدد میں ہونا ضروری نہیں، بعض لوگ اتنی سختی کرتے ہیں کہ طاق عدد میں ہونا ضروری، گنتے بھی ہیں باقاعدہ کتنے ہیں، یا پھر توڑ توڑ کے جو ہے پھر اس کو طاق بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے کوئی روایت نہیں ہے جس میں یہ ثابت ہو، صحیح روایت کی بات کر رہا ہوں میں، ضعیف روایتیں، دو ضعیف روایتیں اس سلسلے میں ہیں لیکن وہ صحیح نہیں ہیں، ضعیف ہیں سند کے اعتبار سے، صحیح جو روایتیں ہیں دیکھیے، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری موجود ہیں، فرماتے ہیں جب ایک جنازہ آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ وہی نجاشی بادشاہ، حبشہ کے نجاشی بادشاہ کی جو نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی، کہتے ہیں جابر فصففنا، ہم نے صف بندی کی، صف بنائی، صلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم نحن صفوف، اللہ کے نبی نے نماز پڑھائی اور ہم نے صفیں باندھی تھی، اس میں ذکر نہیں ہے کہ ہم نے تین باندھی تھی، پانچ، سات، طاق عدد کا ذکر نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ ہم نے صفیں بنائی، وہ کتنی تھیں صحابی نے ذکر نہیں کی۔ اسی طرح اور روایتیں ہیں، صحیح بخاری موجود ہیں، ایک اور روایت جابر ہی سے، اس میں ہے میں نے اللہ کے نبی نے نجاشی بادشاہ کی نماز پڑھائی، فکنت فی الصف الثانی او الثالث، کہتے ہیں میں دوسری یا تیسری صف میں تھا اس وقت، دوسری یا تیسری صف میں، کیونکہ ہم بھی کئی نمازیں پڑھتے ہیں، پتہ نہیں چلتا میں پہلی میں تھا، دوسری میں، شک ہوتا ہے کبھی، تو اس طرح جابر کئی سال کے بعد شاید انہوں نے حدیث روایت کی، تو انہوں نے کہا شاید میں دوسری یا تیسری صف میں تھا، اگر طاق ہوتا تو آپ باقاعدہ سوچتے، یاد کر کے بتاتے کہ ہاں دیکھیے طاق تھی صفیں، طاق ہونی چاہیے، اور میں دیکھی اس میں تھا، تو اس طرح جو ہے۔ اور دوسری جو روایت میں بتا رہا تھا مالک بن حبیرہ، اور اسی طرح جو ہے ایک اور روایت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، لیکن وہ دونوں روایتیں، پہلی روایت جو مالک بن حبیرہ سے مروی ہیں ضعیف، ابو داؤد کی روایت ہے، سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ کی، ضعیف، صحیح نہیں، جس میں طاق عدد کا ذکر آیا۔ اور اسی طرح دوسری روایت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، جو مجم تبرانی کی روایت ہے، لیکن وہ بھی جو ہے ضعیف روایت، جو ہے قابل قبول نہیں۔ اسی طرح اگر جنازہ مرد کا ہے، مرد کا جنازہ ہے تو امام کہاں کھڑا ہوگا، عورت کا جنازہ ہے تو امام کہاں کھڑا ہوگا، یہ ایک اہم مسئلہ ہے۔ اس سلسلے میں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشہور روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انہوں نے ایک شخص سے نماز پڑھائی، کہتے ہیں مرد کا جنازہ تھا تو آپ نے اس کے سر کے پاس آپ کھڑے ہو گئے، مرد کا جنازہ ہو سر کے پاس کھڑا ہونا چاہیے، اور اگر عورت کا ہے تو ایک روایت میں ہے جب اسے اٹھا لیا گیا تو ایک عورت کا جنازہ لایا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس کی نماز جنازہ پڑھائی، فقام وسطہا، عورت کا ہے تو درمیان میں، عورت کا ہے تو امام درمیان میں کھڑا ہوگا، اس کے بالکل کمر کے پاس، کمر کے حصے میں وہاں کھڑا ہو کر نماز پڑھے گی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت، مرد کا ہے تو سر کے پاس، اس کے سر کے پاس جو ہے وہاں کھڑا ہو کر یہ نماز پڑھی جائے گی۔ اسی طرح تکبیرات کتنے کہیں جائیں گے، نماز جنازہ میں کتنے تکبیرات کہیں جائیں گے، اس سلسلے میں جو مشہور ہیں، جو اکثر روایتیں جمہور علماء، اکثر علماء نے جو جس پر اجماع اتفاق کیا ہے، چار تکبیریں جو آج مشہور ہیں، چار تکبیریں ثابت ہیں صحیح روایتوں سے، اس کے دلائل جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں، ابن عباس سے مروی ہیں روایت صحیح مسلم میں،
इसी तरह उकबा बिन आमिर रदी अल्लाह तआला से मरवी बैहकी की रिवायत, अबू उमामा रदी अल्लाह तआला से मरवी हैं। अहकामुल सुनन नसाई की रिवायत, अल्लामा अल्बानी ने उसको सही कहा। इस तरह कई सहाबा से जो है रिवायतें, कई रिवायतें जिसमें चार तकबीरात का जिक्र आया, उसके अलावा पाँच तकबीरात का भी जिक्र आया है। अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला की रिवायत है, छः तकबीरात का जिक्र। अली रदी अल्लाह तआला से मरी रिवायत, अबू मूसा मूसा बिन अब्दुल्ला बिन अजीज़ से मरी रिवायत है। नौ तकबीरों के दलील भी हैं, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर से मरवी हैं, लेकिन ये भी साबित हैं। लेकिन अक्सर जो रिवायतें आई इस सिलसिले में, अक्सर जो रिवायतें आई हैं, अक्सर उलमा ने जो कहा है, जमहूर उलमा जिसमें इमाम अहमद हैं, इमाम शाफ़ी हैं, इमाम मालिक हैं, और इसी तरह इमाम मुंदिर ने इजमा नकल किया है, इमाम शौकानी हैं, इब्ने हज़्म हैं, इब्ने अब्दुल बर हैं, और इसी तरह और दीगर उलमा हमारे मुआसिर उलमा में से एक बड़ी जमात हैं जिन्होंने कहा चार तकबीरात, जो आज मशहूर भी हैं, नमाज जनाजा में चार तकबीरात जो हैं कही जाएंगी। इसके अलावा तो पहला तकबीर तहरीमा जब कहते हैं नमाज जनाजा में, इंशाल्लाह मगरिब के बाद जो हैं, जो हमारा नशीस है, दूसरी प्रैक्टिकल बता अमल करके बताऊँगा इंशाल्लाह तरीक़ा नमाज जनाजा का। पहली तकबीर के बाद जो है सूरह फातिहा और कोई जम सूरा, सूरह इखलास या कोई भी सूरत हम पढ़ सकते हैं, चनायतें कहीं से भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद दूसरी तकबीर आप कहें तो दरूद पढ़ना है, दरूद पढ़ना है, दरूद इब्राहिम। और तीसरी तकबीर के बाद दुआ, कई दुआएं हैं इंशाल्लाह मैं नमाज जनाज जो प्रैक्टिकल होगा उसमें कुछ चंद दुआएं मशहूर हैं मैं बताऊंगा इंशाल्लाह। उसमें मशहूर अल्लाहुम्मा अग़फिर ली हय्यिना व मय्यितना वो हैं, अल्लाहुम्मा अग़फिर लहु वरहमहु वाफी वाफ़ु अन्हु, ये दो मशहूर रिवायतें अल्लाह के नबी से साबित हैं। उसके अलावा बच्चे का जनाजा हो तो अल्लाहुम्मा जअलहु लना सलफ़ों जिम सलफ़ों फ़रतों आजरा के अल्फाज आए हैं। इस तरह और रिवायतें अल्लाह के नबी से मरवी हैं, अल्लाह के नबी से आसमें पड़ी हैं, बहुत सारी दुआएं जो मशहूर हैं, दो बता दिया मैं, उसकी तरफ इशारा किया। एक और मसला, अहम मसला, खिरात कैसी, ज़ोर से पढ़ें हम, जहरी खिरात जिसको कहते हैं, ज़ोर से पढ़ना जिसे हम फजर की नमाज़ में पढ़ते हैं, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज में जहरी खिरात होती हैं, क्या जनाजे की नमाज में जहरी खिरात होनी चाहिए या सिर्री आहिस्ता से। इस सिलसिले में जो रिवायतें मरवी हैं अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा दोनों तरह साबित, जहरी भी पढ़ सकते हैं और सिर्री भी पढ़ सकते हैं, आहिस्ता से भी और ज़ोर से भी पढ़ सकते हैं। इस सिलसिले में जहरी खिरात जो है सुनन नसाई की जो रिवायत है इबन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से मुतालिक है कि उन्होंने जहरी खिरात पढ़ाई, ज़ोर से आपने खिरात की और कहा यही सुन्नत, कहा यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये रिवायत जो है सही मुस्लिम में, इब्ने माजा, सुनन तिरमीज़ी में मौजूद है। सिर खिरात की दलील भी है, आहिस्ता पढ़ने की भी दलील है। अबू उमामा अलबाहली रदी अल्लाह, अबू उमामा बिन सहल रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी हैं, कहते हैं सुन्ना फ़ी सला अल जनाजा अन युक़रा फ़ी तकबीरतिल उला बि उम्मिल कुरान मुखाफतन मुखाफतन थुम्म युकब्बिर सलातन व तस्लीम इंदल आखिरा। कहते हैं नमाज जनाजा में सुन्नत ये है पहली तकबीर के बाद हल्की आवाज़ यानी सिर्री तौर से आहिस्ता से जो है सूरह फातिहा पढ़ी जाए, फिर तीन तकबीरें मजीद कहीं जाएँ और आखिरी तकबीर के बाद सलाम फेर दिया जाए। और इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि जाहिर यही है दोनों रिवायतों से कि जनाजा में दोनों सूरतें जायज, दोनों सूरतें जायज, वरना हमारे पास जो माहौल है अक्सर सिर्री पढ़ते हैं, आहिस्ता से जो है पढ़ते हैं इसी के। लेकिन जहरी भी अगर कोई पढ़ता है तो नखीर नहीं करना चाहिए, अपनी इब्न अब्बास से साबित है, सही मुस्लिम में मौजूद। बाकी तकबीरों के दरमियान जैसे मैंने अभी बताया क्या करना चाहिए, इंशाल्लाह मज़ीद जो प्रैक्टिकल हैं उसमें मैं बताऊंगा। और जो एक अहम मसला, आखिरी मसला जो है जैसे मैंने इसकी तरफ इशारा किया, आखिरी तकबीर, पहली तकबीर मैंने कहा, पहली तकबीर जब कहेंगे सूरह फातिहा कोई सूरह जम सूरह पढ़ेंगे, दूसरी तकबीर के बाद दरूद अल्लाह के नबी दरूद इब्राहिम, और तीसरी तकबीर के बाद जो दुआएं अल्लाह के नबी सासम से साबित हैं वो पढ़ेंगे, आखिरी तकबीर के बाद सलाम, आखिरी तकबीर के बाद सलाम फेरा जाएगा। सलाम में भी दो तरीक़े साबित, एक तो दोनों तरफ, दोनों तरफ दो मरतबा, एक दाहिनी तरफ और ये दो मरतबा, और एक जो है एक ही जानिब सिर्फ दाहिनी जानिब सलाम फेरना, जैसा हम अक्सर जो सऊदी गए हैं आप जानते हैं वहाँ सिर्फ एक मरतबा सलाम फेरा जाता है। इसमें ज़रा एहतियात भी करना चाहिए, जो लोग यहाँ आकर वहाँ पढ़ के आए हों या देख कर आए हों फौरन उस पर अमल करना चाहते हैं, सुन्नत है, साबित भी हैं, ठीक है, लेकिन लोगों को पहले बताएं, लोगों को पहले ऐलान करें, उनको दलील भी बताएं कि ऐसे दलील हैं, बाद में अमल करें, वरना बोलने से पहले अमल करते हैं फितना होगा, झगड़े होते हैं, लड़ाइयाँ बहस होती हैं, और ख़ास तौर से वो लोग जो अभी अभी पढ़ के आते हैं ये देख के आते हैं फौरन अमल करना चाहते हैं, ठीक है अमल कीजिए, अच्छी बात है, लोगों को अमल भी कराइए, क्योंकि ये भी सुन्नत है, इस पर भी अमल होना चाहिए। बहुत सारी सुन्नतें हैं, बहुत सारी सुन्नतें हैं जो आज मफ़ूद हो चुकी हैं,
لوگ اس پر عمل کرنا چھوڑ دیے، اس پر پہلے عمل کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی سنتوں کو لے کر جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، عمل کیجیے، ثواب ملے گا۔ حکمت کے ساتھ، حکمت کے ساتھ لوگوں کو بتائیے، سمجھائیے، ان کے اندر سنت پر عمل کرنے کا جذبہ ان کے ذہن دماغ میں بٹھائیے، پھر عمل کرائیے۔ اچھی بات، ماحول پرسکون ماحول ہوگا۔ جھگڑے اختلافات آج ہو رہے ہیں، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ دونوں دلائل دیکھیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں روایت جو حسن درجے کی ہیں، سنن بیہقی کی، اور طبرانی میں جو ہیں اس روایت کو نقل کیا گیا ہے، مجموع زوائد میں موجود ہیں۔ کہتے ہیں ثلاث خلال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلہن ترکہن الناس، کہتے ہیں تین ایسی چیزیں ہیں، خصلتیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کی ہیں، لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا، لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے۔ کہتے ہیں احداہن تسلیم علی الجنازہ مثل التسلیم فی الصلاۃ، ان میں سے ایک جنازے کی نماز میں، جنازے کی نماز میں اس طرح سلام پھیرنا جیسے نماز میں سلام پھیرا جاتا ہے۔ تو اس حدیث سے یہ ثابت ہوا کہ نماز جنازہ میں بھی عام نمازوں کی طرح دائیں اور بائیں جانب سلام پھیرنا چاہیے، اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، اور ایک مرتبہ بھی جو ہیں سلام پھیرنا ثابت ہیں۔ یہ جو ہیں سنن دارالقطنی کی، مستدرک حاکم، سنن بیہقی کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے احکام الجنائز آپ کی مشہور کتاب ہے اس میں حسن قرار دیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہیں، کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی جنازہ فکبر علیہ اربعا وسلم تسلیمۃ واحدہ، اللہ کے نبی نے جنازے کی نماز پڑھی، چار تکبیرات آپ نے کہی اور ایک مرتبہ سلام پھیرا، ایک جانب، صرف ایک جانب آپ نے سلام پھیرا، تو دونوں ثابت۔ اکثر ہمارے پر جیسے میں نے کہا جو ثابت ہے دونوں طرف سلام جو پھیرا جائے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ دہنی جانب بھی اور السلام علیکم جو ایسے جیسے ہم فرض نماز میں پڑھتے ہیں، یہ اکثر روایتیں ہیں، لیکن یہ بھی ثابت، ایک مرتبہ ایک جانب جیسے میں نے اشارہ کیا، سعودی عربیہ میں اسی پر عمل ہوتا ہے، تو دونوں ثابت ہیں۔ یہاں کوئی عمل کرنا چاہتا ہے کیجئے، لیکن پہلے لوگوں کو بتائیے، دلیل بتائیے، عمل کرانے سے پہلے بتا کے عمل کریں تاکہ کوئی اختلاف نہ ہو، جھگڑے نہ ہوں۔ ورنہ ہمارے جو بڑے بڑے ہمارے اساتذہ، ہمارے اساتذہ کے اساتذہ بڑے علماء ہیں، تجربے کار ہیں، وہ اسی پر عمل کرتے ہیں۔ اب اچانک کوئی آئے گا فوراً بتانے سے پہلے عمل کرے گا، جھگڑے ہو سکتے ہیں، اختلاف ایسے ہوئے ہیں، ایسی چیزیں ہندوستان میں معروف ہیں۔ ہمارے ایک ساتھی نے عمل کیا، پریشان ہو گئے، دلیل نہیں معلوم ہوئی، فوراً فون کر کے پوچھ رہے ہیں، پریشان ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے، فتنے کھڑے ہو سکتے ہیں، جھگڑے ہو سکتے ہیں، اختلافات ہو سکتے ہیں، پہلے بتائیے، عمل کرانے سے پہلے حکمت اپنائی، دعوت میں حکمت ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں جیسے ہم نے سنی ہیں عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی سعادت نصیب عطا فرمائے، سعادت عطا فرمائے، اللہ حکمت کے ساتھ دعوت کا فریضہ انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے خدمات کو اللہ قبول فرمائے، مزید اخلاص کے ساتھ اللہ کے دین کی کام، دین کا کام کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔